بسم الله الرحمن الرحيم، نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم، أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى: والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من رأى منكم منكرا فليغيره بيده، فإن لم يستطع فبلسانه، فإن لم يستطع فبقلبه، وذلك أضعف الإيمان. رواه مسلم. صدق الله وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين. إن الله وملائكته يصلون على النبي: يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وأصحابه وأتباعه أجمعين. آج بمؤرخة 24 جولاي 2020 فقیر ابراہیم منیب فاروقی مجددی عفی عنہ، یکی از خادمان درگاہ والا شان حضرت شاہ ابو الخیر قدس سرہ، کہ نہ صوفی ہوں نہ مولانا نہ حضرت، نہ ان القاب کی مجھ میں لیاقت، غلام بے درم اس خیر کا ہوں، غلامی جس کی ہے کان کرامت. اس فقیر کی دعوت اور تحریک پر اس غربت کدے میں مختلف تنظیمات و مدارس اہل سنت کے عہدے داران اور سرکردہ ذمہ داران علماء و مشائخ کرام کا اجلاس ہوا، جس میں مفتی محمد جان صاحب قاسمی جامعہ غوثیہ رضویہ کوئٹہ سے، مفتی شہزاد احمد صاحب عطاری میاں اسماعیل مسجد وفا روڈ سے، مولانا محمد عباس صاحب دارالعلوم قادریہ سریاب روڈ، سید محمد اقبال شاہ بخاری محتمم جامعہ اسلامیہ نظام الدین کوئٹہ، مولانا احمد رضا صاحب قمبرانی جامعہ غوثیہ کلی قمبرانی، اور مفتی عبد الرازق صاحب حبیبی محتمم جامعہ اسلامیہ نوریہ، اور دیگر بہت سے علماء و مشائخ کا اجلاس ہوا. اس اجلاس میں کنز العلماء ڈاکٹر محمد اشرف آصف جلالی کی بلا جواز گرفتاری اور گستاخان صحابہ کی جانب سے ان کے مدرسے کو جلاؤ اور گھیراؤ کی دھمکیوں کا نوٹس لیا گیا. اس اجلاس میں کوئٹہ بلوچستان کے اکابر علماء و مشائخ اور ان کے نمائندگان کی جانب سے ایک مشترکہ اعلامیہ جاری کیا گیا، جس میں حکومت وقت، عدالت عالیہ اور اداروں کے سامنے چند گزارشات اور مطالبات رکھے گئے، اور اس کے ساتھ گستاخان صحابہ کو ملک میں فساد انتشار اور انارکی پھیلانے پر تنبیہ اور خبردار کیا گیا. اس مشترکہ اعلامیہ کے مطالبات اور تنبیہات کو یہ فقیر کان اللہ له ان علماء و مشائخ اور تنظیمات و مدارس اہل سنت کے ذمہ داران کی سرپرستی اور مکمل تائید کے ساتھ آپ کے سامنے پڑھنے کی سعادت حاصل کر رہا ہے. یہ اجلاس سب سے پہلے حضرت خاتون جنت سیدتنا فاطمۃ الزہراء رضی اللہ عنہا کے حضور عقیدت کے پھول نچھاور کرتا ہے. کیا بات رضا
چمنستان کرم کی کیا بات رضا اس چمنستان کرم کی زہرا ہے کلی جس میں حسین اور حسن پھول. اس کے بعد یہ اجلاس اعلان کرتا ہے کہ جس مسئلہ کو بنیاد بنا کر اور جھوٹا پروپیگنڈا پھیلا کر ڈاکٹر صاحب پر ایف آئی آر کاٹی گئی اور آپ کی گرفتاری کی گئی، یہ گرفتاری بلا جواز ہے. اس مسئلے کا حل تھانے کچہریوں اور عدالتوں میں ہرگز نہیں. یہ قضیہ 1400 سال سے علماء، شارحین حدیث اور متکلمین اسلام کے درمیان علمی رہا ہے. ہر ایک نے اپنے فہم کے مطابق اس پر گفتگو کی ہے. ہمارے ملک کی عدلیہ کے ججز ہوں یا وکلاء، جو ظاہر ہے کہ شرعی اصطلاحات سے تقریباً نابلد ہی ہوتے ہیں، الا ما شاء اللہ اس مسئلہ کے متعلق بیانات و عبارات کو کیسے حل کر سکتے ہیں؟ جس کا کام اسی کو ساجے اور کرے تو ٹھینگا باجے. ایسے خالصتاً شرعی اور اصطلاحی مسائل کو کورٹ اور کچہریوں کی نظر کرنے سے سوائے توہین اسلام اور جگ ہسائی کے کیا حاصل ہوگا؟ لیکن اب جب کہ یہ مسئلہ عدالت میں جا چکا ہے، تو اب ہماری استدعا یہ ہے کہ ایسے غیر جانبدار علماء کرام کا ایک متفقہ بورڈ تشکیل دیا جائے جو کبھی بھی توہین مذہب و توہین سلف صالحین کے حوالے سے متہم نہ ہوئے ہوں، اور پھر اس بورڈ کی مشاورت اور مدد سے عدالت اپنا فیصلہ صادر کرے. اور یہ کہ ہم عدالت عالیہ کو ڈکٹیٹ تو نہیں کرنا چاہتے، لیکن ایک عرصہ تک میدان علم کی جولاں گہی ہمیں یہ کہنے پر مجبور کرتی ہے کہ ہم ڈاکٹر صاحب کی باعزت رہائی کا مطالبہ نہایت زور و شور سے کریں، اور ان پر بنائے گئے جھوٹی مقدمات کو فوراً ختم کیے جانے کی بھرپور اپیل کریں. اور یہ کہ وہ مخالف فرقہ جس کے مذہب کی بنیاد ہی صحابہ کے تبرع پر ہے، اس کی طرف سے ڈاکٹر صاحب کے مدرسے کے جلاؤ اور گھیراؤ کی دھمکیاں یقیناً نہایت قابل مذمت ہیں. ہم سیکیورٹی اداروں کو مطلع کرنا چاہتے ہیں کہ ایسے بیانات کا رد عمل نہایت بھیانک صورت میں سامنے آ سکتا ہے، کہ جس کا نتیجہ ملک میں سوائے انتشار و فساد اور فرقوارانہ اختلاف کو ہوا دینے کے علاوہ اور کچھ نہیں ہوگا. وربک اعلم بالمفسدین. چنانچہ یہ اجلاس مطالبہ کرتا ہے کہ ایسے مفسدین ملک و ملت کو گرفتار کر کے قرار واقعی سزا دے کر عبرت کا نشان بنایا جائے، اور اس سلسلے میں کوئی دقیقہ فرو گذاشت نہ کیا جائے، ورنہ یہی سمجھا جائے گا کہ یہ ملک عزیز میں یہ مذہبی منافرت خود حکومت وقت کی سرپرستی میں سر انجام دی جا رہی ہے، جو نہایت ہی خطرناک اور قابل مذمت عمل ہے. اس جلاؤ گھیراؤ کی دھمکی کو ہم صرف ایک ادارہ اہل سنت پر حملہ نہیں سمجھتے، بلکہ اہل سنت و جماعت کے ملک بھر کے تمام مساجد و مدارس پر حملہ آور ہونے کے مترادف سمجھتے ہیں. اس وقت اہل سنت کے تمام علماء و مشائخ سے ہم یہ بھی پرزور اپیل کرتے ہیں کہ اس خاص موقع پر دشمن کے مقابلے میں یکجہتی کا مقابلہ کریں، کیونکہ اس دشمن کو ڈاکٹر صاحب کی ذات سے نہیں بلکہ اس عقیدہ و ایمان سے عداوت ہے جو کروڑوں مسلمانوں کے سینے میں ہے. تا ابد اہل سنت پہ لاکھوں سلام.
بعذاب وعتاب حساب وكتاب، بعذاب وعتاب حساب وكتاب، تا ابد اهل سنت پہ لاکھوں سلام پڑھیے، تا ابد اهل سنت پہ لاکھوں سلام. ہم قبلہ کنز العلماء کے برادر اصغر مفتی محمد عابد جلالی رحمہ اللہ کے سانحہ ارتحال پر تعزیت کرتے ہیں، اور ہم آپ کے ساتھ غم میں برابر کے شریک ہیں. اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو. اللہ تعالی ہمارے اس قوم و ملت کی، ہمارے اس ملک عزیز پاکستان کی، اس میں رہنے والے تمام لوگوں کی، خصوصاً اہل سنت کی اللہ تعالی حفاظت فرمائے. والسلام مع الاکرام، وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت يا رسول الله، نعرہ رسالت يا رسول الله. علماء و مشايخ اهل سنت زندہ باد، علماء و مشايخ اهل سنت زندہ باد. لبیک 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 يا رسول، لبیک يا رسول الله، لبیک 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 يا رسول الله، لبیک.